الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم حضرات، بھائیو، بزرگوں اور دوستو، دینی مضامین تو بہت سارے اور ہر مضمون اپنی جگہ ایک ضرورت کا مضمون ہے، اس لیے کہ قرآن اور حدیث کے اندر اور دین اسلام کے اندر کوئی غیر ضروری بات، فضول بات نہیں بیان کی گئی. وہی باتیں قرآن میں، حدیث میں اور دین میں، اسلام میں بیان کی گئیں جو انسانوں کی ہدایت کے لیے، ان کی صلاح اور فلاح کے لیے اور آخرت میں ان کی نجات کے لیے ضروری ہے. اسے ایک شوشہ اور ایک حرف بھی اس کے اندر فضول نہیں ملے گا. اس لیے جتنے مضامین قرآن اور حدیث میں ہیں سب ہمارے لیے ضروری ہیں. انہی مضامین میں سے ایک اہم مضمون مسلمانوں کا آپس کے اندر اتحاد، اتفاق، پیار، محبت، ہمدردی و غمخاری، ایک دوسرے کے لیے نیک جذبات، یہ مضمون بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے. جیسے نماز ضروری ہے، روزہ ضروری ہے، حج ضروری ہے، زکوٰۃ ضروری ہے، بالکل اسی طریقے پر یہ بھی ضروری ہے کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان سے تعلق بھی صحیح ہو. اس لیے کہ نماز، روزہ اگر اس اعتبار سے اہم ہیں کہ وہ بہت بڑی عبادتیں ہیں، تو یہ اس لیے بہت زیادہ اہم ہے کہ ان کا تعلق حقوق العباد سے ہے. اللہ کے حق میں کمی ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے، بہت دفعہ انسان سے درگزر فرماتے، لیکن جہاں مسئلہ آتا ہے حقوق العباد کا تو اللہ تعالیٰ اس وقت تک معاف نہیں فرماتے جب تک کہ خود وہ انسان جس کی حق تلفی کی گئی ہے وہ معاف نہ کر ڈالے. اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے نماز روزے کے ساتھ، حج و زکوٰۃ کے ساتھ، عمرے اور دیگر عبادتوں کے ساتھ اس بات کا بھی بہت لحاظ رکھیں کہ ہم اپنے متعلق، اپنے مسلمان بھائیوں کا پورا پورا حق ادا کریں. اور وہ جن کا حق ہمارے ذمے ہے وہ ماں باپ بھی ہو سکتے ہیں، بھائی بہن بھی ہو سکتے ہیں اور دیگر رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں اور پڑوسی بھی ہو سکتے ہیں، اسی طرح کوئی تعلق والے احباب بھی ہو سکتے ہیں اور دوست بھی ہو سکتے ہیں اور وہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں جن سے کسی قسم کا کوئی رشتہ اور کوئی تعلق نہ ہو، لیکن سب سے بڑا تعلق یہ ہو کہ وہ مسلمان ہے. کوئی بھی مسلمان، بلکہ اس سے آگے چل کر یہ عرض کرتا ہوں کہ اگر وہ مسلمان بھی نہیں ہے تب بھی اس کا حق رکھا گیا ہے، اگرچہ وہ کافر ہی صحیح، اس لیے کہ اس سے بھی ایک تعلق ہمارا قائم ہے اور وہ ہے انسانیت کا رشتہ.
اور جس قدر تعلقات بڑھتے چلے جاتے ہیں اسی طرح حقوق بڑھتے چلے جاتے ہیں. ایک انسان دوسرے انسان سے کوئی اور رشتہ اور تعلق نہیں رکھتا تو اتنا تعلق تو اس کو ہے کہ وہ بھی انسان ہے میں بھی انسان ہوں، اور وہ بھی آدمی ہے اور ہم بھی آدمی ہیں، یعنی حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں، آدمی کے یہی معنی ہوتے. حضرت آدم کی طرف نسبت کی گئی ہے، آدمی یعنی آدم والا، لہذا جو بھی آدمی ہے اس کا تعلق حضرت سیدنا آدم علیہ السلام سے ہے. اسی لیے ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا لا فضل لعربی علی اجمی، کسی عربی کو کسی اجمی پر کوئی فضیلت نہیں، کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فضیلت نہیں، کسی زبان والے کو کسی اور زبان والے پر کوئی فضیلت نہیں. اس کے بعد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم من آدم و آدم من تراب، تم سب کے سب مٹی سے بنائے گئے ہو اور حضرت آدم، تم سب کے سب آدم کی اولاد ہو اور حضرت آدم مٹی سے بنائے گئے. لہذا سب ایک ہی نسل کے ہیں، سب کے سب حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں. تو اس رشتے میں جو آ گیا وہ انسان اور آدمی وہ سب کے سب برابر درجے کے ہو گئے. اس لیے اسلام یہ بھی سکھاتا ہے کہ تمام انسانوں کے حق کی رعایت کرو. لہذا ہم کسی انسان کو، چاہے وہ مسلمان ہو کافر ہو، چاہے وہ اپنا ہو کہ غیر ہو، کسی کو بھی تکلیف اور اذیت نہیں پہنچا سکتے. اس کا حق یہ ہے کہ ہم اس کو کوئی تکلیف نہ دیں، اسے خامخواہ گالی نہیں دے سکتے، خامخواہ اسے چھیڑ نہیں سکتے، خامخواہ اس کو برا بھلا نہیں کہہ سکتے، مار توڑ نہیں کر سکتے، اور اذیت کی کوئی بات نہیں کہہ سکتے، نہیں کر سکتے. اسی لیے حکم دیا گیا ہے کہ راستے میں چلتے چلتے کہیں پر راستے میں کوئی ایسی چیز نظر آ جائے جو انسانوں کو تکلیف پہنچانے والی ہے، کوئی چھلکا پڑا ہوا ہے، ہو سکتا ہے کہ چھلکے پر پیر رکھنے سے دوسرا آدمی گر جائے، پھسل جائے، یا کانٹے پڑے ہوئے ہوں، یا کوئی پتھر پڑا ہوا ہو، یا راستے میں کوئی گڑھا ہو، یا اور کوئی اذیت نہ چیز وہاں موجود ہو. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ایمان کا ادنا تقاضا یہ ہے کہ اس چیز کو دور کر دے جو راستے میں پڑی ہوئی ہے. اب یہاں یہ نہیں خیال کرنا ہے کہ ارے بھائی یہاں سے تو زیادہ تر تو وہ لوگ گزرتے ہیں جو کافر ہیں، میں کیوں ہٹاؤں. اگرچہ آپ کو معلوم ہو کہ یہاں سے کافر ہی جاتے ہو، لیکن اس کے باوجود حکم ہے کہ عام راستہ ہے تو آپ وہاں سے اسے ہٹا دیں. یہ ایمان کی علامت ہے، ایمان کے شعبوں میں سے اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس کو ایک شعبہ قرار دیا ہے، اماطۃ الاذی عن الطریق، راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو دور کر دینا. معلوم ہوا کہ انسانیت کا حق انسان اسلام نے ہم کو سکھایا ہے، یہ اس بات کی تفریق کے بغیر، اس بات کی تفصیل کے بغیر، اس بات میں اختلاف کیے بغیر کہ یہ مومن ہے کہ کافر ہے، اپنا ہے کہ غیر ہے، کوئی بھی ہو سب کے لیے رعایت کی جائے گی اور ان کے لیے راستے کی صفائی ہمارا فرض ہوگا. دیکھیے اسلام کہاں کہاں تک کی رعایت کر رہا ہے. اسی طریقے پر قرآن کریم بتاتا ہے کہ اگر کسی جگہ پر تمہارا کوئی بازو بیٹھنے والا آدمی ہو، ٹرین میں جا رہے ہو، بازو کوئی آدمی بیٹھا ہے، پلین میں جا رہے ہو، آپ کے بازو کوئی بیٹھا ہوا ہے، ادھر کچھ بیٹھے ہیں، ادھر کچھ بیٹھے ہیں، سامنے اور پیچھے کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اسی طرح ٹرین کا مسئلہ ہے، بس کا مسئلہ ہے، یا اور کسی جگہ کا مسئلہ ہے، یا کسی جگہ پر کوئی اجتماع ہے، لوگ ایک دوسرے سے ملے بیٹھے ہیں، اللہ نے ارشاد فرمایا یہ تمہارا بازو بیٹھنے والا، یہ بازو بیٹھنے والے کا بھی تمہارے اوپر حق ہے کہ اس کی رعایت کرو. آپ نہیں کہہ سکتے میرے بازو بیٹھنے والا ٹرین میں کہ پلین میں کوئی کافر ہے، میں کیا رعایت کروں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں والجاری ذی القربا والجاری الجنب، جو تمہارا پڑوسی رشتہ دار
اس کی بھی رعایت کرو. اور جو آدمی کے تمہارے بازو بیٹھنے والا کہیں بیٹھا ہو, پلین میں بیٹھا ہو, ٹرین میں بیٹھا ہو, بس میں بیٹھا ہو, کسی جلسے میں بیٹھا ہو, یا کسی پلیٹ فارم پہ بیٹھا ہو, یا کسی اور اسٹیشن پہ بیٹھا ہو, اللہ فرماتے ہیں وہ بھی اس بات کے لائق ہے کہ اس کی رعایت کی جائے, اس کو بھی آپ نقصان نہیں پہنچا سکتے. یہ ہے انسانیت کا حق جو اسلام تعلیم کرتا ہے. معلوم ہوا کہ صرف مسلمانوں کا حق نہیں بتاتا اسلام, بلکہ مطلق انسانیت کا حق بتاتا ہے. بلکہ اس سے بھی آگے کہہ کے میں کہہ سکتا ہوں کہ اسلام صرف انسانیت کا نہیں بلکہ ہر مخلوق کا حق بتاتا ہے. جانوروں کا حق بھی وہ بتاتا ہے. جانوروں کو آپ تکلیف نہیں دے سکتے, جانور کو تکلیف دینے والے پر وعید ہے. جانور کے ساتھ احسان کرنے والے کے لیے جنت کی بشارت سنائی گئی ہے. حدیث میں دو واقعات آتے ہیں اس سلسلے میں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پچھلے زمانے میں ایک آدمی تھا, اور ایک دفعہ وہ کہیں جا رہا تھا راستے میں. راستے میں چلتے چلتے اسے بڑی سخت پیاس لگی. اس کو نظر آیا کہ یہاں پر کنواں موجود ہے. بہت لمبا چوڑا کنواں تھا, سیڑھیاں لگی ہوئی تھی, سیڑھیوں کے ذریعے وہ اندر پہنچا اور پانی کا استعمال کیا. پانی پینے کے بعد باہر نکل کے آیا, پھر اپنے راستے پہ چلنے لگا. ذرا آگے بڑھتا ہے تو دیکھتا ہے کہ ایک کتا شدت پیاس کی وجہ سے ہانکتا کانپتا ایک جگہ پر پڑا ہوا ہے. اس کو بڑا رحم آیا. اس نے کہا کہ مجھے جیسے پیاس لگ رہی تھی اس کو بھی پیاس لگ رہی ہے. میرے اوپر جو کیفیت اور حالت تنگی اور مصیبت کی پیش آئی, یہی کیفیت اور حالت اس کتے کے اوپر بھی پیش آئی ہے, تو لہذا اس کے ساتھ احسان کرنا چاہیے. واپس ہوا, پھر کنویں میں اترا. اس کے پاس پانی لینے کے لیے کوئی کٹورا اور پیالہ اور کوئی گلاس کچھ نہیں تھا. اس نے ایسا کیا کہ اپنا چمڑے کا موزہ جو پہنا ہوا تھا اس کو نکالا اور اس کے اندر پانی بھرا, اور اسی کو لے کر کتے کے قریب گیا اور سامنے اس کو ڈال دیا پانی کو. اب کتے نے اٹھ کر پانی پیا. پانی پینے کے بعد آسمان کی طرف ایسا دیکھا جیسے کہ وہ یوں کہہ رہا ہو اپنے مالک سے, آقا سے, اللہ سے, اے اللہ اس نے میرے اوپر رحم کیا ہے, تو اس کے اوپر رحم کر. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, بخاری شریف کی یہ حدیث ہے, کہتے ہیں کہ کتے نے آسمان کی طرف دیکھا گویا کہ وہ دعا کر رہا تھا اس کے حق میں. اللہ کے نبی نے فرمایا صرف اس بنیاد پر کہ اس نے کتے کے ساتھ رحم کیا تھا, سلوک کیا تھا, اللہ نے اس کو جنت میں داخلہ عطا فرما دیا. یہ ہے اسلام کی تعلیم. صرف نماز ہی نہیں ہے, جیسے کہ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ اسلام میں چند عبادات کا ذکر ہے. عبادات کا بھی ذکر ہے بڑی اہمیت کے ساتھ. بہت اہم ہے وہ عبادتیں, اس کو چھوڑنے والا بڑا مردود ہے. عبادتوں میں غفلت کرنے والا اللہ کے ہاں بہت سخت باز پرس کا مستحق ہے. نماز نہیں چھوڑ سکتے, روزہ نہیں ترک سکتے, ترک کر سکتے. اسی طرح زکات اور حج, یہ بھی بہت ہی اہم فرائض ہیں, اس میں بھی غفلت کی اجازت نہیں ہے. لیکن اسی کے ساتھ یہ بھی سمجھ لو کہ دین اسلام مکمل ایک ضابطہ حیات ہے. اس کے اندر ایک ایک چیز کا ذکر موجود ہے. جانوروں کے حق سکھائے گئے, ان کے ساتھ سلوک کا طریقہ بتایا گیا کہ ان کے ساتھ بھی کوئی بدسلوکی نہ کرو بلکہ ان کے ساتھ بھی احسان کا معاملہ کرو. یہ واقعہ تو میں نے اس زمن میں سنایا کہ کتے پر احسان کرنے والے پر اللہ کی یہ عنایت ہوتی ہے کہ اس آدمی کو جنت میں داخلہ دیا جاتا ہے. آج بہت سے نوجوانوں کو دیکھو کتوں کو مارتے پھرتے اور خاموخہ اذیت پہنچاتے رہتے, اور اس سے بھی بڑی مصیبت یہ ہے کہ ہماری بعض بڑی بڑی متبرک راتیں آتی ہیں, تو ان متبرک راتوں میں بہت سارے ہمارے نوجوان یہاں سے وہاں تک جانوروں کو بھی انسانوں کو تکلیف دینے کے لیے باہر نکلتے پھرتے. شب برات کا موقع آ گیا, بعض نوجوانوں کی حالت دیکھیے, اللہ ان کو یاد نہیں آتا,
اللہ کا رسول ان کو یاد نہیں آتا، نماز ان کو یاد نہیں آتی، اللہ کا ذکر ان کو یاد نہیں آتا، وہ اللہ کو یاد کرنے کے بجائے اپنے من مانے خواہشات کو پورا کرنے کے لیے بازاروں کی طرف، سڑکوں کی طرف، ادھر ادھر پارکوں کی طرف نکل جاتے ہیں اور ساری مخلوق کو اذیت و تکلیف پہنچاتے ہیں۔ رمضان مبارک کا مقدس مہینہ آتا ہے، اس مقدس مہینے میں بعض مقدس ترین راتیں آتی ہیں جن کو ہم کہتے ہیں لیلت القدر۔ لیلت القدر میں نوجوانوں کو دیکھو ادھر سے ادھر گھوم رہے ہیں، کبھی کتوں کو تکلیف دے رہے ہیں، کبھی گدھوں کو تکلیف دے رہے ہیں۔ ارے وہ گدھا کہتا ہے کہ میں تیرے سے اچھا اس لیے کہ میں خالق کی عبادت میں لگا ہوں، تو خالق کی نافرمانی میں لگا ہوں۔ ایک بزرگ نے چلتے چلتے دیکھا کہ خنزیر آ گیا سامنے، جس کو سور کہتے ہیں، ان کے ساتھ ایک صاحب تھے۔ خنزیر کو دیکھا تو دیکھتے ہی اسے برا بھلا کہنے لگے، جیسے کہ عام عادت بھی ہے، خنزیر کو دیکھتے ہیں تو برا بھلا کہتے ہیں، برائی کے ساتھ تحقیر کی نگاہ اس کے اوپر ڈالتے ہیں۔ ان بزرگ نے کہا کہ بھائی یہ تو تمہارے سے اچھا ہے، میرے سے اچھا ہے، اس لیے کہ یہ کبھی خدا کی نافرمانی نہیں کرتا۔ خنزیر اگرچہ خنزیر ہے، لیکن جس کام کے لیے اللہ نے اس کو بنایا، اس کام میں وہ کوئی اللہ کی مخالفت نہیں کرتا، وہ تو اپنے کام میں لگا ہے۔ اللہ نے اسے گو کھانے کے لیے بنایا تو گو کھا رہا ہے، جب اللہ ہی نے اس کو گو کھانے کے لیے بنایا اور وہ کھا رہا ہو تو اللہ کا نافرمان ہوا کہ نافرمان ہوا، اللہ کا فرما بردار ہوا کہ نافرمان ہوا؟ انہوں نے کہا کہ ہاں یہ تو فرما بردار ہے۔ کہا کہ اب سوچ لو، تم گناہ کرتے ہو، مجھ سے گناہ ہو جاتے ہیں، لیکن کبھی یہ گناہ نہیں کرتا، تو اس لیے یہ ہم سے بہتر ہوا کہ نہیں ہو؟ تو بھائی کتوں کو تکلیف پہنچانا، گدھوں کو تکلیف پہنچانا، اور چیزوں کو، جانوروں کو تکلیف پہنچانا، انسانوں کو تکلیف پہنچانا، یہ اسلام کی تعلیم نہیں، اسلام کے خلاف ہے۔ تو میں کہہ رہا تھا یہ تو یہ واقعہ، دوسرا واقعہ سنیے، حدیث میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک عورت کا ذکر کیا گیا، یوں تذکرہ کیا گیا اس کا کہ ایک عورت ہے، وہ عورت صائم النہار قائم اللیل، پوری رات عبادت کرتی ہے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر، اور دن بھر روزے سے رہتی ہے۔ روزہ ہے تو اس شان کا، نماز ہے تو اس شان کی، قائم اللیل ہے، صائم النہار ہے یہ عورت، لیکن اس کے باوجود اس نے ایک بلی کو پال رکھا ہے۔ بلی بڑی پریشان ہوتی ہے اس کی وجہ سے، اس لیے کہ وقت پہ اسے کھانا نہیں ڈالتی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس کو سننے کے بعد میں فرمایا یہ عورت جہنمی عورت ہے، حالانکہ روزے سے ہے، روزے پر روزے رکھتی چلی جاتی ہے، پوری رات کھڑے ہو کر عبادت کرتی ہے، لیکن جانور کو تکلیف پہنچاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ذکر ہوا تو فرمایا ہی افنا، یہ دوزخی عورت ہے، دوزخ میں جانے والی۔ یہ ہے اسلام کی تعلیم جانوروں کے سلسلے میں۔ تو جب جانوروں کے سلسلے میں یہ تعلیم ہو، تو پھر خود انسانوں کے بارے میں انسانیت کی تعلیم اسلام نے کیسی دی ہوگی، یہ تو خود ہی قیاس کیا جا سکتا ہے، اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے میں نے کہا کہ اللہ نے یہاں تک رعایت کی کہ بازو بیٹھنے والے آدمی کی تک رعایت کرنے کا حکم دے دیا، لہذا اس کے لیے جگہ بناؤ، اس کو تکلیف نہ پہنچاؤ، اس کی جگہ گھیرے میں نہ لے لو، جیسے کہ بہت سارے لوگ ایسے مواقع پر کرتے ہیں، بسوں میں جا رہے ہیں، ایک دوسرے کے لیے تنگی پیدا کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر ایک دوسرے کو ٹھیل کے چلے جا رہے ہیں اور ان کو اذیت میں مبتلا کرتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ اسلام کا حکم نہیں ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ اس جگہ پر جتنی رعایت تم سے ہو سکتی ہے کرنا چاہیے۔ اگر تم سے یہ ہو سکتا ہو کہ خود بیٹھے ہو، کوئی کھڑا ہو، تم خود کھڑے ہو کے اس کو بٹھا دو۔ اب تو لوگ دو دو آدمیوں کی جگہ گھیرے بیٹھتے ہیں، چونکہ ہم کو بھی تجربہ ہوتا رہتا ہے،
سفر کرتے ہی رہتے ہیں اور اس سفروں کے اندر ایسے مواقع دیکھنے کا بارہا اتفاق ہوتا رہتا ہے، ایک آدمی دو دو کی تین تین کی جگہ کو گھیرے ہوئے بیٹھا ہے، دوسرے لوگ کھڑے ہوئے ہیں، اس بیچارے کو نہ شرم آتی ہے نہ ہمدردی کا کوئی جذبہ بیدار ہوتا ہے۔ اسلام کہتا ہے اگر خود کھڑے ہو کے دوسروں کو بٹھا سکے تو یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے، یہ ہے رعایت کرنے کا حقوق۔ تو حقوق کی پاسداری، ایک دوسرے کے ساتھ احسان سلوک، ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی و غمخواری، ایک دوسرے کے ساتھ میں بہترین انداز، یہ ہے اسلام کی تعلیم۔ میں نے کہا جوں جوں رشتہ بڑھتا ہے، تعلق انسانوں سے بڑھتا ہے، اسی طرح حقوق بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ جب انسانیت کا یہ حق، تو اب اگر کوئی آدمی دوستی کا تعلق رکھتا ہو اس کا حق اور بڑھ جائے گا، اور کوئی آدمی رشتے دار بن گیا ہو اس کا تعلق اور زیادہ ہو جائے، اس کا حق اور زیادہ ہو جائے گا۔ پھر رشتے داروں میں کچھ دور کے رشتے دار ہوتے ہیں، کچھ قریب کے رشتے دار ہوتے ہیں۔ دور کا رشتے دار ہے اس کا بھی شریعت کے اندر حق ہے، اور اگر قریب کا ہو حق اور زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اور قریب کا ہو تو پھر قریب میں بھی مختلف قسم کے ہوتے ہیں، ایک بھائی بہنوں کا حق ہے، ایک ماں باپ کا حق ہے، دونوں تو برابر نہیں، حالانکہ دونوں قریب ہیں، ماں باپ بھی بہت قریب ہیں اور بھائی بہن بھی بہت قریب ہیں، قریبی ہونے کے باوجود ماں باپ کا حق بھائی بہنوں کے حق سے بڑھ جاتا ہے۔ اس طرح جوں جوں رشتہ داری بڑھتی ہے، تعلقات بڑھتے ہیں، اور اس کی وجہ سے حق بھی اس کا بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اس طرح جتنا حق شریعت نے جس کا دیا ہو اس کی رعایت کرنا، یہ انتہائی اہم فریضہ ہے اسلام۔ لیکن آج بھائیوں اس کے اندر بڑی غفلت پیدا ہو گئی، بڑے اختلافات، ایک دوسرے کے دلوں کے اندر ایک دوسرے سے نفرت و بغاوت، ایک دوسرے سے عداوت و کدورت، ایک دوسرے کے ساتھ میں احسان کے معاملے کے بجائے نیک جذبات و نیک خواہشات ایک دوسرے کے لیے ہونے کے بجائے برے جذبات، بری تمنائیں، بری آرزوئیں، ایک دوسرے کے ساتھ میں حسد ہے، ایک دوسرے کے ساتھ میں بغض ہے، ایک دوسرے کے ساتھ میں کینہ ہے، ایک دوسرے کے ساتھ میں عداوت ہے، چاہتے ہیں کہ یہ کسی طرح ذلیل ہو جائے، یہ کسی طرح مر جائے، یہ کسی طرح ہلاک ہو جائے، اس کے اوپر تباہی آ جائے، یہ آج کے جذبات اور خواہشات ہو گئے۔ بعض وقت تو بھائی ہوتے ہیں لیکن کدورت اتنی بڑی ہوئی ہوتی، بعض وقت ایک ہی خاندان کے افراد ہوتے ہیں لیکن اس کے باوجود یہ عداوت و بغض اپنی انتہا کو چھونے لگتا ہے، یہ اسلام کی تعلیم کے بالکل خلاف ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ میں ہمدردی ہو، غم خاری ہو۔ ایک حدیث کے اندر فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آپسی رشتہ داریوں کو اور آپسی تعلقات کو ہموار رکھو، اور فرمایا کہ اس کے اندر فساد کا پیدا ہو جانا یہ بہت ہی خطرناک ہے، اور فرمایا ہی الحالقہ ہی الحالقہ، یہ سر مونڈنے والی چیز ہے۔ حالقہ کہتے سر مونڈنے والی، لیکن حضور نے فرمایا میں یہ نہیں کہتا کہ یہ سر مونڈنے والی ہے بلکہ تمہارے دین کو مونڈ دینے والی۔ جیسے سر مونڈتے ہیں تو بال ختم، اسی طرح اگر یہ آئی چیز اور اس نے ہمارے دین کو مون دیا تو دین ختم ہو جائے گا، دین ہم سے ختم ہو جائے گا۔ معلوم ہوا کہ بہت ہی اہم بات یہ ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ میں تعلقات کی ہمواری ہونا چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ میں بہترین سلوک ہونا چاہیے، ایک دوسرے سے ہمدردی و غمخواری ہونا چاہیے، اور اس کے اندر جس قدر کہ اپنے آپ کو کوشش کرتے ہوئے اپنی خواہش، اپنی تمنا، اپنی آرزو چھوڑ سکتے ہیں، چھوڑ کر دوسرے کے ساتھ میں احسان کرو۔ ایک حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا رشتہ داری کا بہت بڑا حق ہے، جب رشتہ داری کے حق کو ادا کرتا ہے بندہ اور رشتہ داری کو جوڑتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے جڑ جاتے ہیں، اور رشتہ داری کو توڑتا ہے اللہ اس سے جدا ہو جاتے ہیں۔ معلوم ہوا کہ رشتہ داری کو توڑنے والے دراصل خدا سے چھوٹ جانے و ٹوٹ جانے والے ہیں، اور جو لوگ رشتہ داری کو جوڑنے والے ہیں ان سے اللہ بھی جڑا رہتا ہے، اللہ بھی ملا رہتا ہے۔ اس لیے کوشش یہ ہونی چاہیے کہ رشتہ داروں سے جڑے رہیں،
تعلقات کو ہموار رکھیں، بھائی بہنوں اور دیگر لوگوں کے ساتھ میں اچھے سے اچھا اور بہترین سے بہترین سلوک کریں، اس کے اندر کوئی کمی ہم اپنی طرف سے آنے نہ دیں، اس کا پورا لحاظ ایک طرف سے ہو. اگر دوسرے کی طرف سے مشکلات پیش آئے، دوسرے کی طرف سے نا اتفاقی پیش آئے، دوسرے کی طرف سے عداوت و بغض کا معاملہ سامنے آئے، حتی الامکان درگزر کرے، حتی الامکان اس کو اپنے کانوں پہ نہ لے، یوں ہی دیکھ، یوں ہی سوچتا رہ جائے کہ اس کے اندر میرے لیے کوئی بھلائی موجود ہے. جب آدمی اس طریقے پر ایک دوسرے کے ساتھ میں رہنے کی کوشش کرے گا تو اس کا دین صحیح سالم باقی رہے گا. اللہ کے نبی علیہ السلام کے ساتھ لوگوں نے کتنی بدسلوکیاں کی تھی، لوگوں نے بلکہ اللہ کے نبی کے خاندان والوں نے، آپ کے چچاؤں نے کس قدر اللہ کے نبی علیہ السلام پہ ظلم ڈھایا تھا، لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی علیہ السلام نے سب کو معاف کر دیا تھا. یہی طریقہ، یہی انداز اگر ہر مسلمان اختیار کر لے تو یہ آپسی تعلقات کی زندگی بہت ہی بہترین زندگی ہوگی. اس کے اوپر بہت غور کرنا چاہیے آدمی کو. میری طرف سے جتنا ہو سکے میں کروں. اور جب آدمی اپنی طرف سے سوچے گا، اپنی طرف سے کرتا رہے گا، تو دوسرے کی طرف سے بھی ہاتھ بٹانے کی، ہاتھ بڑھانے کی تدبیریں سوچی جائیں گی. ایک حدیث کے اندر آتا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لا یحل لمؤمن ان یحجر اخاہ فوق ثلاث. فرمایا کہ کسی مومن کے لیے اس بات کی اجازت نہیں، حلال نہیں اس کے لیے کہ وہ اپنے مومن بھائی سے تین دن سے زیادہ گفتگو چھوڑ دے. تین دن سے زیادہ گفتگو نہیں چھوڑ سکتا. اگر اس کی طرف سے کوئی بات پیش بھی آ گئی ہو، اگرچہ اس نے کوئی برا کر بھی دیا ہو، اس کی طرف سے کوئی الٹی سیدھی بات پیش بھی آ گئی ہو، لیکن تین دن سے زیادہ قطع کلامی، تین دن سے زیادہ بات چیت کا چھوڑ دینا یہ مسلمان کے لیے روا نہیں. اگر دل کو دکھ ہوا، دل میں پریشانی ہوئی، ٹھیک ہے ایک دو دن کے لیے چھوڑ دیا، لیکن تین دن سے زیادہ کی اجازت نہیں. اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر چھوڑ دیا تو تین دن کے بعد جو آدمی سب سے پہلے پیش قدمی کرے گا اللہ اس کی مغفرت فرما دے. ایک حدیث میں آتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شب برات کے موقع پر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے بہت سے لوگوں کی مغفرت کی جاتی ہے، بے شمار لوگوں کی مغفرت، لیکن کچھ بندے ایسے ہیں کہ اس وقت اللہ کی مغفرت ان کو نہیں نصیب ہوتی. وہ کون لوگ ہیں؟ اللہ کے نبی نے بعض حدیث کے اندر تین افراد کا ذکر کیا ہے، بعض حدیث کے اندر پانچ قسم کے لوگوں کا ذکر کیا گیا ہے. بہرحال جو ذکر کیا گیا ہے ان کے اندر ایک وہ شخص بھی ہے جس کے دل کے اندر اپنے مومن بھائی سے کینہ موجود ہو، کینہ رکھا ہوا ہے، کینے کو پال رہا ہے، کینے کو بڑھاوا دے رہا ہے، اس کی برائی میں پھنسا ہوا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، بے شمار لوگوں کی اللہ یہاں سے مغفرت کے پروانے جاری ہوتے ہیں، لیکن ایسی مبارک رات کے اندر یہ ایسا بدقسمت انسان ہے، کینہ کپٹ رکھنے والا، کہ اس رات میں اللہ اس کی مغفرت نہیں کرتے. معلوم ہوا کہ بڑی سخت بات ہے کہ مومن سے، اپنے دوست احباب سے، اپنے رشتہ داروں و تعلق والوں سے، اپنے پڑوسیوں اور دوسرے لوگوں سے کینہ دل کے اندر پال رکھے. کینہ پالنے کی کوئی گنجائش نہیں. ہاں اگر کوئی بات ایسی ویسی پیش آئی، دل میں کچھ برائی پیدا بھی ہوئی، اللہ کے لیے اسے درگزر کیا جائے، اس کو چھوڑ دیا جائے، دل کو اپنے صاف کر لیا جائے اور آگے کی زندگی کو ٹھیک کیا جائے، یہ ہے مومن کا فریضہ. ایک حدیث میں آتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کچھ لوگ حاضر ہوئے صحابہ کرام، انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں نے ہمارے ساتھ میں ایسا کر دیا، فلاں آدمی نے ہمارے ساتھ میں یوں کر دیا، اس نے ایسا کہا، اس نے ایسا کہا. کچھ لوگ آئے تھے، انہوں نے اپنے اپنے متعلق لوگوں کی کچھ شکایتیں کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شکایتوں کے متعلق سننے کے بعد میں فرمایا، بھائیوں میرے پاس کسی بھی مومن کی کوئی شکایت لا کے نہ پیش کرو، اس لیے کہ میں اللہ کے دربار میں جب جاؤں تو میں چاہتا ہوں کہ کسی مومن کے متعلق میرے دل کے اندر کوئی کینہ موجود نہ ہو. میں اللہ کے دربار میں پاکیزہ قلب کے ساتھ میں جانا چاہتا ہوں.
پاکیزہ دل کو لے کے جانا چاہتا ہوں، اس کے اندر کوئی حسد، اس کے اندر کوئی کینہ، اس کے اندر کوئی حقد، اس کے اندر کوئی برائی کسی مسلمان کے متعلق ہو، ایسا نہیں، میں پاک و صاف دل کو لے کر اللہ کے دربار میں جانا چاہتا ہوں۔ یہ تھا طریقہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ آج یہ حال ہو گیا ہے کہ کینہ کپٹ بھی ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ حسد کی بیماری بھی ہے۔ حسد کیا ہے؟ حسد کے معنی یہ ہے کسی کی خوبی کو دیکھ کر، کسی کے کمال کو دیکھ کر، کسی کے مال کو دیکھ کر، اللہ کی دی ہوئی اس نعمت کو دیکھ کر آدمی کے دل میں جلن پیدا ہو اور وہ اس بات کی تمنا کرنے لگے، خواہش کرنے لگے، یہ دولت اس سے چھن جائے، یہ کمال اس سے ختم ہو جائے، یہ دولت اس سے چھین لی جائے، اس سے مسلم ہو جائے، دل کے اندر یہ تمنا وہ آرزو ہو، تو اس کا نام ہے حسد کی بیماری۔ اس کے بارے میں حدیث میں کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ان الحسد یاکل الحسنات کما تاکل النار الحطب، حسد کی بیماری نیکیوں کو اس طرح کھا کے ختم کر دیتی ہے جیسے کہ آگ میں ڈالی ہوئی لکڑی کو آگ کھا جاتی ہے۔ آگ جل رہی ہو، آپ نے اس کے اندر ڈال دیا کچھ، ایک لکڑی کا کندا ڈال دیا، لیکن کتنا بڑا زبردست بھی آپ ڈال دیں، لیکن اس کے باوجود وہ آگ کھا کے اسے ختم کر دیتی ہے۔ چند لمحات کے بعد، چند گھنٹوں کے بعد آپ کو سوائے خاک کے وہاں کچھ نظر نہیں آتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسی طرح تمہاری عبادتیں بڑی شان کی ہو، نمازیں تمہاری بڑی ہو، اور ریاضتیں تمہاری بڑی ہو، اور روزہ تمہارے بڑے سے بڑے ہوں، اور عبادتیں بہت بڑی زبردست تم نے کر رکھی ہو، لیکن اسی کے ساتھ حسد کی بیماری بھی ہو، تو یہ حسد کی بیماری تمہاری بڑی سے بڑی عبادت کو اس طرح کھا کے خاکستر بنا دیتی ہے جیسے کہ آگ لکڑی کو کھا لیتی ہے۔ اب بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں نماز پر نماز بھی پڑھتے ہیں لیکن حسد کی بیماری میں بھی مبتلا رہتے ہیں، وہ کیوں ترقی کر رہا ہے، وہ کیوں آگے بڑھ رہا ہے، اس کو کیوں یہ نعمت مل رہی ہے، اس کو کیوں ایسا حاصل ہو رہا ہے، اس کی دکان کیوں زیادہ چل رہی ہے، میں کمزور کیوں ہو گیا ہوں، اس کو صحت اتنی اچھی کیوں مل گئی ہے، میں کمزوری میں کیوں مبتلا ہو گیا ہوں، اس کے بچے اچھے کیوں ہو گئے ہیں، میرے بچے ایسے کیوں نہیں ہوئے، یہاں تک میں نے سنا کہ بچوں کے سلسلے میں بھی حسد کی بیماری آ گئی، اس کے بچے اچھے میرے اچھے نہیں، اس میں بھی حسد، اس کی دکان اچھی میری اچھی نہیں، اس پر حسد، اور اچھی ہے بھی تب بھی حسد کہ ٹھیک ہے میں بھی آگے بڑھ رہا ہوں لیکن اس کو تو میرے سے آگے نہیں بڑھنا چاہیے، اس کو آگے میرے نہیں ہونا چاہیے، وہ کیوں میرے سے آگے بڑھ رہا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ بعض بزرگوں نے لکھا ہے کہ حسد اتنی سخت ترین بیماری ہے کہ حسد دراصل خدا سے مقابلے کا نام ہے، حسد دراصل خدا سے مقابلے کا نام ہے، اس لیے کہ یہ آدمی گویا اللہ کو یوں کہہ رہا ہے کہ اے اللہ تو نے اس کو نعمت کیوں دی، تو نے اس کو یہ کمال کیوں دیا، تو نے اللہ اس کو مال کیوں دیا، اسے نہیں دینا چاہیے تھا، اس سے چھین لینا چاہیے تھا، اس سے سلب کر لینا چاہیے تھا، اس کو اجاڑ دینا چاہیے تھا، لیکن اے اللہ تو نے یہ کیا الٹا کام کیا نعوذ باللہ کہ اس کو دے دیا اور میرے سے بڑھا دیا، تو گویا خدا سے مقابلہ کر رہا ہے، اتنی سخت ترین یہ بیماری ہے۔ اس لیے بھائیوں اللہ کے لیے ایسی بیماریوں کو اپنے دلوں سے نکالنے کی ضرورت ہے، کھڑچ کھڑچ کے نکالو، حسد کو نکالو، کینے کو نکالو، اور کدورت کو نکالو، اور اس طرح کی ساری بیماریوں کو نکالو۔ مومن کے لیے دل کو بڑا پاک و صاف رکھو۔ ہاں اونچ نیچ تو سب سے ہوتی ہے، بات چیت میں کبھی ہو جاتا ہے، معاملات میں کبھی ہو جاتا ہے، تعلقات میں کبھی ہو جاتا ہے، اور اٹھک بیٹھک میں کبھی ہو جاتا ہے، ایک سے دو چار افراد جہاں جمع ہو اور رہیں سہیں تو کچھ اونچ نیچ ایسی ہو جاتی ہے کہ ایک دوسرے کو کچھ برا لگنے لگتا ہے، لیکن ایسے وقت میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس کو پالنا نہیں ہے، اس کو بڑھاوا دینا نہیں ہے، اس طرح یہ تبری باتیں ہیں اور ختم ہو جانے والی چیزیں ہیں۔ مومن کا دل مومن کے اعتبار سے بڑا پاکیزہ ہوا کرتا ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ایک صحابی تشریف لائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں،
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ کرام بھی بیٹھے ہوئے تھے، ابھی وہ صحابی آئے نہیں تھے، اس سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابھی ایک شخص آنے والا ہے جو جنتی ہے. اب سارے کے سارے لوگ انتظار میں تھے کہ وہ کون صحابی ہوں گے، کون آدمی ہوگا جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے اتنی بڑی بشارت دنیا میں سنائی. کچھ دیر کے بعد ایک صحابی ہاتھ میں لوٹا پکڑے ہوئے آئے، تو لوگوں نے سمجھ لیا کہ یہی وہ صحابی ہے. خیر مجلس ختم ہو گئی. مجلس کے ختم ہونے کے بعد ایک صحابی ان صحابی کے پیچھے چلنے لگے. جا کر جب وہ گھر پہنچے تو کہنے لگے کہ میں چاہتا ہوں کہ ایک دو دن آپ کے ساتھ میں گزار لوں، آپ کے مکان میں آپ کے ساتھ اگر رہنے کی اجازت ہو، ایک دو تین راتیں، ایک دو تین دن آپ کے ساتھ میں گزارنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا بہت خوشی کے ساتھ. اب دیکھیے صحابہ کرام کا مزاج اور طریقہ کیا تھا، جب اللہ کے نبی نے بتایا کہ یہ جنتی ہے تو اب یہ دوسرے صحابی یہ چاہتے تھے کہ یہ دیکھوں کہ ان کے اعمال کیسے، ان کی رات کیسی، ان کا دن کیسا، ان کا مزاج کیسا، ان کا طریقہ کار کیسا، ان کی نمازیں کیسی، ان کے اذکار کیسے، ان کے وظائف اور ان کی تلاوت کیسی، سارے معاملات کو دیکھنا چاہتے تھے. گھر کے اندر کا ماحول کیسا، بیویوں کے ساتھ میں تعلق کیسا، بچوں کے ساتھ میں رہن سہن کیسا، یہ دیکھنے کے لیے وہ صحابی خواہش کرنے لگے اور جا کر ان سے گزارش کی کہ اگر آپ اجازت دیں تو ایک دو تین دن آپ کے ساتھ میں گزار لوں. انہوں نے بخوشی اجازت دے دی. دو تین دن گزر گئے. گزرنے کے بعد ان صحابی سے انہوں نے عرض کیا کہ بھائی میں آپ کے ساتھ دو تین دن جو رہنا چاہا اس کی وجہ دراصل یہ ہے کہ آپ جب مجلس میں آئے تھے اللہ کے نبی علیہ السلام کی، تو اس سے کچھ دیر پہلے اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ جس آدمی کو جنتی کو دیکھنا ہو تو دیکھ لو یہ آنے والے جنتی. ہم انتظار میں تھے، تھوڑی دیر کے بعد آپ آئے، تو میں نے سمجھا کہ آپ ہی وہ شخص ہیں جن کے لیے اللہ کے نبی نے اتنی بڑی بشارت سنائی. اب میں دیکھنا چاہتا تھا کہ آپ کا دن کیسا گزرتا ہے، آپ کی رات کیسی گزرتی ہے، اور گھر کے اندر کیسا گزرتا ہے، گھر کے باہر آپ کا انداز کیا ہے، آپ کے اخلاق کیسے، آپ کے اعمال کیسے، آپ کا ذکر و تلاوت کیسا، یہ میں دیکھنا چاہتا تھا، اس لیے آ کے میں رہا. لیکن تین دن رہنے کے باوجود مجھے کچھ ایسا نہیں معلوم ہوا کہ دوسرے صحابہ سے کچھ جدا آپ کی عبادت. ایسی تو سبھی کر رہے ہیں، بڑے بڑے اور صحابہ بھی موجود ہیں، سب وہی کر رہے ہیں، آپ بھی وہی کر رہے ہیں، اور میں پریشان ہوں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کے لیے اتنی بشارت جو سنائی یہ آخر کس بنیاد پہ سنائی؟ وہ صحابی کہنے لگے کہ بھائی دیکھ لیا آپ نے میری عبادت تو یہی ہے. صحابہ دین تو نہیں مانتے تھے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہاں میری تو ایسی عبادت ہے، میں کچھ چھپ کے بھی کرتا ہوں، یوں بھی کرتا ہوں، ڈینگے نہیں مارا. جیسے آج کل کے لوگ ہوتے ہیں، دو رکعت تہجد پڑھ لی تو سمجھنے لگے کہ ابھی فرشتہ آئے گا، فرض نمازیں معاف کر دے گا. اس لیے کہ دو رکعت تہجد کے لیے اٹھ گیا ہوں، اب میرا وہ مقام ہو گیا ہے، اس قدر اعلیٰ مقام پر پہنچ گیا ہوں کہ اب مجھ سے نمازیں معاف ہو جائیں گی. ایک بے وقوف ایسا تھا، تھانہ بھون کے اندر جو مولانا اشرف علی تھانوی کی بستی، بڑا عبادت گزار تھا، پنج وقتہ نماز کا بڑا پابند تھا، اور بوڑھا ہو گیا تھا. پہلے تو عبادت ریاضت کچھ نہیں کرتا تھا، لیکن ذرا بوڑھا ہو گیا تو کچھ شوق ہوا، ذوق ہوا اور کرنے لگا، اور کچھ سالوں تک تو عبادت کرتا رہا. اس کے بعد اچانک ایک دن غائب ہوا تو کئی مہینوں تک نظر ہی نہیں آیا. اب لوگ سوچنے لگے کہ بھئی وہ صاحب آتے تھے کیا بات ہو گئی، ایک دوسرے سے پوچھتے، دوسرے کہتے بھئی ہمیں بھی پتہ نہیں. بہت دنوں کے بعد محلے والوں نے مل کر مشورہ کیا کہ چلو خیر خیریت تو پوچھنے ان کے گھر پہ جائیں گے. اب خیر خیریت پوچھنے کے لیے گھر پہ گئے، یہ سوچ کے گئے کہ شاید بہت بیمار ہو گئے ہوں گے، بڑھاپا زیادہ ہو گیا ہوگا، چلنے پھرنے میں تکلیف ہوگی، یا اور کوئی بیماری آ گئی ہوگی، اس لیے دیکھنا چاہیے. گھر کے بھی گئے، جا کے جو دستک دیا تو وہ خود صاحب چل کے ماشاءاللہ ہٹے کٹے آئے، دروازہ کھولا، بلایا اندر، تشریف لائی.
لوگوں نے کہا بھائی اچھے کھٹے کٹتے تو ہیں اور پھر بھی نماز کو نہیں آ رہے، کیا بات ہے؟ خیر بیٹھ کر انہوں نے خیر خیریت پوچھی، اس کے بعد میں پوچھا کہ کیا بات ہے، بہت دنوں سے آپ نماز کو نہیں آ رہے، کوئی عذر تھا؟ کہنے لگے اچھا آپ کو پتا نہیں، میرے اوپر سے تو نماز معاف ہو گئی، میرے اوپر سے تو نماز معاف ہو گئی۔ انہوں نے کہا نبی پر نماز معاف نہیں ہوئی، آپ کی کیسے ہو گئی؟ شیخ عبد القادر جیلانی کی نہیں ہوئی، حضرت ابو بکر صدیق کو معاف نہیں ہوئی، حضرت عمر بن خطاب کو معاف نہیں ہوئی، علی مرتضیٰ کو اور حضرت عثمان غنی کو معاف نہیں ہوئی، اور حضرت سیدنا امام حسین کو معاف نہیں ہوئی، معاف ہوئی تو آپ کو ہو گئی۔ انہوں نے کہا بات یہ ہے کہ ایک دن میں سو رہا تھا رات میں، اور اوپر سے چھت کے اوپر سے آواز آئی، میرا نام لے کر اللہ فرما رہے تھے، مجھ سے مخاطب کیا، تو میں بیدار ہو کے پوچھنے لگا کون کون؟ تو کہا میں تیرا خدا ہوں، اے میرے بندے میں تیرے سے بہت راضی ہوں، اب سے تجھے نماز کو جانے کی ضرورت نہیں، اسی لیے میں نے چھوڑ دیا۔ اصل ہوا قصہ یہ تھا کہ کچھ منچلے نوجوانوں نے چھت کے اوپر چڑھ کے اسے آواز دی تھی، اس آواز کو اس نے بے وقوف نہیں سمجھ لیا، خدا نے آواز دی۔ تو بھائی ایسے ہوتے ہیں لوگ، آج ہم جیسے لوگ دو رکعت تہجد پڑھ لیں، جاؤ ذرا نماز کی پابندی کر لیں، تھوڑا سا ذکر اذکار کر لیں، ہم سمجھتے ہیں کہ عرش معلی پہ پہنچ گئے، لیکن یہ حضرات صحابہ وہ تھے، اتنی عبادتیں، ریاضتیں، مجاہدات اور دین کے لیے مستقل طور پر جہاد کی مہموں میں شرکت کے باوجود، سب کچھ لٹانے اور اپنے آپ کو مٹانے کے باوجود، کوئی اس طرح کی بات نہیں تھی۔ انہوں نے کہا آپ نے تو دیکھ لیا، سوتا بھی ہوں، کچھ کر بھی لیتا ہوں، الٹا سیدھا نماز پڑھ لیتا ہوں، الٹا سیدھا سے کچھ ذکر کر لیتا ہوں، یہی بھائی میری عبادتیں ہیں، اس سے زیادہ تو میری کچھ نہیں ہے۔ اب مجھے نہیں معلوم کہ اللہ کے نبی نے میرے ہی بارے میں فرمایا تھا یا اور کچھ بات تھی، میں تو نہیں جانتا۔ انہوں نے اس سلسلے میں معذرت پیش کی تو وہ صحابی واپس جانے لگے، جب جانے لگے تو وہ گھر والے صحابی ان کو پھر آواز دے کے بلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھائی دیکھو، تم نے یہ بات سنائی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا تھا کہ ایک شخص آنے والا ہے جو جنتی ہے، اس کے بعد میں آیا تھا اور عبادتیں تو میری ایسی ہیں، لیکن ایک بات میرے اندر ہے، وہ آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ میرے دل میں کسی مسلمان کے بارے میں کوئی برائی نہیں۔ کہنے لگے کہ میرے دل میں کسی مسلمان کے بارے میں کوئی برائی نہیں، میرا دل سارے مسلمانوں سے بالکل پاک و صاف ہے، نہ کینہ ہے، نہ حسد ہے، نہ بغض ہے، نہ عداوت ہے، نہ نفرت و کدورت ہے، ان ساری چیزوں سے میرا دل پاک ہے۔ علماء محدثین نے اس حدیث کو لکھا اور اس سے نتیجہ نکالا ہے کہ جو آدمی کے دل اس کا ایسا پاک و صاف ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس آدمی کے لیے ایسی بشارت سناتے۔ بھائیو معلوم ہوا کہ دل کو ایسا پاک و صاف اچھا رکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر کسی سے کوئی معاملات میں خرابی کمی پیدا ہو، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل ملا کر اس کی صفائی کر لینے کی ضرورت ہے، اس کو دل میں پالنا، جگہ دینا مستقل طور پر، اور پھر اسی کے بعد عداوت اور بغض پیدا کر کے نقصان تک پہنچانے کی کوشش کرنا، یہ تو بہت ہی تھرڈ کلاس قسم کی حرکتیں ہیں، کسی مسلمان سے تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن آج کیا ہو رہا ہے، ایک دوسرے کو تکلیف پہنچانے کی پوری کوشش، اور یہ لڑکے اور لڑکی کے جو تعلقات آج خراب ہو رہے ہیں، اور خاندان خاندان میں اس کی وجہ سے نفاق اور اس کی وجہ سے فساد پیدا ہو رہا ہے، یہ معاملہ تو بہت آگے بڑھ گیا، خلا کے واقعات، طلاق کے واقعات، اور پھر ایک دوسرے کو زد پہنچانے کے لیے پوری پوری کوششیں۔ دین کے لیے بیٹھو، مساجد کے اندر بیٹھو، اپنے مسائل کو حل کرو، یہ بات آج مسلمانوں کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو نقصان پہنچائیں، ایک دوسرے کو جس قدر ہو سکتا ہے پسپا اور رسوا کرنے کی کوشش کریں، حالانکہ مسلمان تو کسی مسلمان کو رسوا نہیں کیا کرتا۔ لیکن جا کے دیکھیے کورٹوں میں کتنے کیسز پڑے ہوئے ہیں، جا کر دیکھیے پولیس اسٹیشنوں میں کیا ہو رہا ہے، اور کس قدر بربادی مسلمانوں کی اس سلسلے میں ہو رہی ہے، ذلت اور خاری اور رسوائی ہو رہی ہے، انتہا درجے کو چیزیں پہنچ گئی۔ بہت ساری لڑکیاں جا کر کیس فائل کرتی ہیں اپنے شوہر اور اپنے شوہر کے رشتہ داروں کے خلاف،
اور ان کو لے جا کے پولیس اسٹیشن میں کھینچنا یا ان کو لے جا کر جیل خانے میں رکھ دینا یہ اس کا مطمئن نظر ہوتا ہے. اب اس سے ذرا پوچھئے, ہمارے پاس مسائل آتے رہتے ہیں, بہت سارے حالات پیش آتے رہتے ہیں اور لوگوں کے ان معاملات کو دیکھنے اور سننے کا موقع ملتا رہتا ہے. بعض وقت تو معمولی باتیں ہوتی ہیں, ان معمولی باتوں میں عداوت اور بغض بڑھتے بڑھتے یہاں تک پہنچ جاتا ہے کہ اس کی وجہ سے ایک دوسرے کے جانی دشمن ہو جاتے ہیں, چاہتے ہیں کسی طرح اس کو رسوا کیا جائے, اس کے خاندان کو رسوا کیا جائے, اس کو ذلیل کیا جائے. کبھی لڑکے والے کوشش کر رہے کہ لڑکی والوں کو سکھ پہنچائے, ان کو اذیت میں مبتلا کرے, ان کو کسی طرح تباہ کر ڈالے, ان کو کسی طرح رسوا کر دے, ان کو کسی طرح پسپا کر دے. اور کبھی یہ ہوتا ہے کہ لڑکی والوں کی طرف سے لڑکوں کو پسپا اور رسوا کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. یہی سلسلہ یہاں سے وہاں تک عام ہوتا جا رہا ہے. لیکن کبھی سوچیے, بیٹھ کر غور کیجیے, یہاں تو سب ہے نہیں کہ سب کو بولوں, لیکن جتنے ہیں انہی کو بولتا ہوں کہ ہم اپنے اپنے طور پر اپنے دل و دماغ کے اعتبار سے سوچا کریں کہ ہمارے اندر کیا یہ جذبہ پیدا ہو گیا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ میں احسان کریں, ایک دوسرے کے ساتھ میں معافی کا معاملہ کریں, ایک دوسرے کے ساتھ میں روادارانہ معاملہ کریں, ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی, ایک دوسرے کے ساتھ غمخاری کا معاملہ کریں. اگر بہت بڑے معاملات آ رہے ہیں, ٹک کر دو, قصہ ختم کر دو. لیکن یہ کیا ہے, پولیس اسٹیشنوں میں کھینچا جا رہا. بعض جگہ تو پولیس اسٹیشنوں میں ہی نہیں بلکہ وہ کیا ہے, آج کل بعض لوگ ہیں ماشاء اللہ بڑے بڑے بنے ہوئے ہیں, پیسے کی بنیاد پر فیصلے کر رہے ہیں اور معلوم نہیں کیا کیا بنیادیں اس کی ہوتی ہیں. ایسے لوگوں کے پاس بھی لوگ جاتے ہیں, مسائل ان کے پاس لے جا کر غنڈہ گردی کے ساتھ بھی حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کو آپ بلائیے کہ بھائی مسجد میں آ کے حل کرو, تو وہ سمجھتے ہیں مسجد میں جانے سے حق کا فیصلہ ہوگا اور ہماری مراد حق نہیں ہے, ہماری مراد تو مال ہے, ہماری مراد تو دنیا ہے, ہماری مراد تو کچھ اور ہے. وہ مراد مسجد میں, مسجد کی کمیٹی میں, مولوی ملہ میں بیٹھ کر حل نہیں ہو سکتی. یہاں تو حق کا فیصلہ ہوگا, یہاں تو مال کو دیکھ کر نہیں, یہاں تو حق کو دیکھ کر, اللہ کو دیکھ کر فیصلہ ہوگا. اس لیے یہاں سے جی چراتا ہے اور اس جگہ جاتا ہے جہاں پر اس کی منمانی آرزو پوری ہونے کی اسے امید ہوتی ہے کہ یہاں پر ان کو چند سکے دے دوں گا اور مجھے لاکھوں مل جائے گی. بھائیوں, یہ فیصلہ کرنے والے بھی خدا کے ہاں سخت پکڑ میں تھے. ان کی یہ غنڈا گردی, ان کی یہ پہلوانی, ان کی یہ طاقت, ان کی یہ شجاعت و بہادری, یہ سب یہیں پر رہ جائے گی, لیکن جب فرشتے آ کے ماریں گے تو ان کی کوئی چیز وہاں چل نہیں پائے گی. اللہ کے فرشتوں کا بھی مقابلہ کریں گے یہ پہلوان. اللہ کے فرشتے ایک گرز ماریں گے تو معلوم نہیں کیا حالت ہوگی. اب یہ سوچ لے, غور کر لے, پہلوان بھی سوچ لے اور پہلوانوں کے پاس جانے والے ہم جیسے لوگ بھی سوچ لے. وہاں جا کے فیصلے ہو رہے, دین کے لیے فیصلہ نہیں, اللہ کے لیے فیصلہ نہیں اور دین کی جگہ بیٹھ کر فیصلہ نہیں. مسجد ان کو بڑی بھلی بڑی بری معلوم ہوتی ہے فیصلہ کرنے کے لیے, حالانکہ مسجد سے زیادہ بہتر کیا جگہ ہو سکتی ہے. یہ صورتحال اس لیے پیدا ہو رہی کہ دلوں کے اندر جو چیز ہونی چاہیے وہ بالکل موجود نہیں. آپ نے وہ سنا ہے قصہ حضرت سیدنا عمر بن خطاب کا کہ دو آدمیوں کے اندر جھگڑا تھا, ایک ان میں سے منافق تھا اور دوسرے یہودی تھا. ایک زمین کے مسئلے میں دونوں کا جھگڑا تھا. منافق کہتا تھا کہ میری زمین ہے, یہودی کہتا تھا کہ میری زمین ہے. حضرت عمر کے پاس حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئے دونوں کے دونوں. جانے کے بعد مسئلہ رکھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا, سننے کے بعد میں فرمایا, دلائل کو دیکھا, غور و فکر کیا, سب دیکھنے کے بعد میں فیصلہ کیا کہ اس مسئلے میں یہودی حق پر ہے اور یہ مسلمان کہلانے والا منافق, ظاہر میں مسلمان باطن میں کافر, یہ آدمی حق پر نہیں. اللہ کے نبی نے فیصلہ سنا دیا کہ یہ زمین یہودی کی ہے, اس مسلمان کی نہیں. اب یہ تو منافق تھا, حضور کا فیصلہ تو اسے اچھا نہیں لگا, باہر نکل کے کہنے لگا کہ مجھے فیصلہ منظور نہیں ہے اور کہنے لگا کہ ہم اس مسئلے کو حضرت عمر کے پاس میں جا کے حل کریں گے. اس نے کہا ٹھیک ہے, تمہارے نبی کی بات تم نہیں مانتے تو مجھے کیا ہے, میں وہاں بھی آنے تیار ہوں, چلو. اب اس یہودی کو لے کر وہ وہاں پہنچا,
دیکھیے جب نفس پرستی آ جاتی ہے، مفاد پرستی پیش نظر ہوتی ہے، دنیا کی محبت میں انسان گرفتار ہوتا ہے، تو پھر یہ صورتحال پیدا ہوتی ہے. اللہ کے نبی کی بات کو ٹھکرا دیا، کہنے لگا نہیں ان سے غلطی ہو گئی. اور پھر حضرت عمر کے پاس گیا، حضرت عمر نے پوری بات سنی، اس کے بعد میں تفتیش کرنے لگے. تفتیش کے دوران یہودی کہنے لگا یہ مسئلہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھی پیش کیا گیا، ہم وہاں سے ہو کے آپ کے پاس میں آ رہے ہیں. حضرت عمر نے کہا اچھا حضور کے پاس چلا گیا تھا پھر میرے پاس آیا ہے، کیوں میرے پاس آئے ہو؟ وہ یہودی کہنے لگا کہ میں تو حضور کے فیصلے پر راضی ہوں، حضور نے فرمایا تھا کہ یہ زمین میری ہے، لیکن یہ تمہارا آدمی ہے مومن کہلانے والا مسلمان، یہ کہتا ہے مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ منظور نہیں ہے، اس لیے اس نے کہا کہ اب تمہارے پاس دوبارہ فیصلہ لے کے جائیں گے، اس لیے آپ کے پاس میں آئے. حضرت عمر نے سنا تو پارا چڑھ گیا، انہوں نے کہا اچھا بیٹھو ابھی آتا ہوں. اندر گئے، تلوار اٹھا کے لائے، اور جو کہہ رہا تھا کہ مجھے حضور کا فیصلہ منظور نہیں، اس کی گردن انہوں نے اڑا دی اور کہنے لگے جو اللہ کے نبی کی نہیں بات مانتا، میرے نزدیک اس کا فیصلہ یہی ہے کہ اسے جینے کا کوئی حق نہیں. منافقین نے شور مچا دیا، شور یہ مچایا کہ عمر نے ایک مسلمان کو قتل کر دیا، حالانکہ مسلمان کو نہیں، ہو تو منافق تھا، جو حضور کی بات نہ مانے وہ منافق. اب لوگوں نے، منافقین نے یہاں سے وہاں تک ہلڑا مچائی، کہنے لگے کہ عمر نے ایک مسلمان کو مار دیا، ایک مسلمان کو قتل کر دیا، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مسئلہ گیا، ابھی فیصلہ نہیں سنایا تھا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے، اتنے میں آیت کریمہ نازل ہو گئی جس میں فرمایا گیا کہ یہ لوگ مسلمان نہیں ہیں جب تک کہ آپ کے فیصلے کو جس میں کہ ان کا آپسی اختلاف ہو بغیر تنگی دل کے قبول نہ کر لیں، دل میں کوئی تنگی نہ ہو، دل کی کشادگی کے ساتھ جب تک کہ آپ کا فیصلہ قبول نہیں کر دے اس وقت تک کوئی مومن نہیں. یہ مومن نہیں تھا جس کو مارا گیا، یہ تو کافر تھا، اور کافر وہ ہوتا ہے جو اللہ کے نبی کی بات کو جھٹلاتا ہے، ٹھکراتا ہے. تو بھائیو آج غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کتنے مسلمان ایسے ہیں جو اللہ کے فیصلوں کو، اللہ کے نبی کے فیصلوں کو، قرآن و حدیث کی روشنی میں دیے گئے فیصلوں کو ٹھکرا ٹھکرا کے جا رہے ہیں. اور پھر ایک بات یہ نہیں، ٹھکرا کے تو جا ہی رہے ہیں، اور مستی کی بات یہ ہے کہ فتویٰ دینے والوں اور فیصلہ سنانے والوں کو بدنام بھی کرتے ہیں. یہاں بھی کچھ فیصلے ہوئے، کچھ لوگ آئے بیٹھے اس کے بعد چلے گئے اور جا کے کہنے لگے فیصلہ غلط دے دیا. اچھا فیصلہ غلط دے دیا تو بھائی غور کرتے کہ فیصلے میں غلطی کیا، بات کیا ہے، نفس پرستی کی بات ہے. جب آدمی نفس پرستی میں مبتلا ہو جاتا ہے تو پھر اس آدمی کو جو چاہے گئی، جو چاہے کہنا چاہے وہ کہہ سکتا ہے. اس طریقے پر لوگ غلطیوں میں مبتلا رہتے ہیں، اور جو فیصلہ سنائے اور جو فتویٰ دے دے فتوے کو بھی غلط قرار دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. یہ ساری بیماری کیوں ہے؟ ساری بیماری کا خلاصہ یہ ہے کہ دل کے اندر وہ جذبہ نہیں ہے جو مومن کا مومن کے ساتھ ہونا چاہیے، بھائی کا بھائی کے ساتھ ہونا چاہیے، رشتہ دار کا رشتہ دار کے ساتھ میں ہونا چاہیے، خاندان کا دوسرے خاندان کے ساتھ میں ہونا چاہیے. اگر یہ ٹھیک ہو جائے تو بھائیو سارے مسئلوں کا حل نکل سکتا ہے. اس لیے اپنے دلوں کے اندر کشادگی پیدا کرو، اپنے دلوں کے اندر نصیحت اور نیک جذبہ پیدا کرو، اسی جذبے کے ساتھ میں مسلمان زندہ رہتا ہے. اللہ مجھے بھی آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.